अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम। आज फिर जापान में भी बड़े लेवल का तूफान और बारिशें। अल्लाह ताला रहम करे। प्लैनेट्स का जिस तरह बड़े प्लैनेट प्लूटो और नेपच्यून और यूरेनस, नेपच्यून का वाटर एलिमेंट में आना, पानी से रिलेटेड पूरी दुनिया में मौसम मसाइल, जापान में भी अब शदीद, अभी तक की जो इतला है 2 से ज़्यादा आदमी फौत हो चुके हैं और 9 से या 10 से आदमी ज़ख्मी हो चुके हैं। फ़र्ज़ कर लें अगर यही किसी मुस्लिम कंट्री में आता और हमारे मुल्क में आता तो ये 2 का फिगर 2 लाख में तब्दील हो जाता और ये 9-10 का फिगर 10 लाख में तब्दील हो जाता। क्या जापान भी भीख मांगेगा हमारी तरह जैसे हम भीख मांगते हैं? आखिर हम क्यों बदकिस्मत हैं? बदकिस्मत कौम, बदकिस्मत लोग, सॉरी कौम कह गया, बदकिस्मत। हमारे यहाँ कुदरती आफात भी बहुत से लोगों का, हुकूमत का बहुत से लोगों का कारोबार धंधा बन जाता है। ये बड़ी बदकिस्मती है हमारी। लोग कुदरती आफात से डरते हैं, पनाह मांगते हैं अल्लाह की, और हमारे यहाँ तो ये कारोबार बन जाता है, ये इवेंट बन जाता है, कमाई का जरिया बन जाता है। किसी को शौक होता है वो गाड़ी ले लेता है, किसी को शौक होता है कि वो जहाज़ मंगा लेता है। और भी हमारे मुल्क में सैलाब है, तब ये हालात हैं। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान में वापस आने का इरादा ही कोई नहीं महल, सैलाब में डूबा हुआ पाकिस्तान है और हालात काफ़ी गंभीर हैं हमारे यहाँ। जैसे मैंने पहले भी आपको कहा था कि 17 सितंबर को सन हाउस चेंज करेगा और मरकरी कम्बस्ट हो जाएगा, तो खबरें पे यकीन करना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा, बड़ी डिसइंफॉर्मेशन फैलेगी और ये कुछ हो रहा है। कल इत्फाक से मेरे एक दोस्त हैं बड़े प्यारे, उनका बेटे ऑस्ट्रेलिया में होते हैं, वो मिलने के लिए आए क्योंकि वो देखते हैं चैनल, अच्छा लगता है। लेकिन वो कल मिलने के लिए आए और वो किस तरह की बातें कर रहे थे कि न्यूज़ जिस तरह की आ रही हैं तो लोग अब डिप्रेशन का शिकार होते जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरह सनसनी फैलाई जाती थी अब ये होने वाला है, वो होने वाला है, इस तरह होने वाला है। मैंने मुलाकात कहा था, लेकिन मैंने किसी एक और मुलाकात का भी कहा था, वो आने वाले वक्त में हालात में आपको खुद पता भी लग जाए और मैं भी बताऊंगा आपको भरपूर है वो एक मुलाकात ज़रूरी क्यों है, किस लिए ज़रूरी है। और ये मुलाकात भी जो हुई है, अगर याद हो अगर आपको, तो मैंने कहा था कि यही जिनको आप लाए ना, यही आपके गले की हड्डी भी बन जाएंगे, तो बन रहे हैं। आप बहुत बुरी तरह फंसते चले जा रहे हैं। सैटर्न का ताल्लुक नौकरी से होता है और वो कैप्रिकॉर्न में बड़ा अच्छा माना जाता है, लेकिन अभी रेट्रोकेड है और मार्स उसके साथ ट्राइंग में है। सन भी आ गया और मरकरी भी आ गया और वीनस भी आने वाला है, नौकरी बड़ा मुश्किल हो जाएगी। यहाँ सूरत हाल बड़ी गंभीर जो है वो होती चली जा रही है और चीज़ें जो हैं बड़े लेवल की टेंशन, डिप्रेशंस, यहाँ एग्रेशन दिखाना, जैसे आजकल इमरान खान साहब, पहले तो हो रहा था ना कि जी बस अब हो गया डिसाइड, अब ये होगा वो होगा, ये हमारे चैनल्स कहते हैं और यूट्यूबर्स भी कहते हैं, वो अगले दिन खबर चेंज हो जाती है क्योंकि मरकरी कम्बस्ट है भाई, बहुत मुश्किल हो जाएगा खबरों को यकीन करना, खबरों को, बातों पे यकीन करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। या आपके अपने पर्सनल लाइफ के साथ देख लीजिएगा, यही कुछ होगा, एकदम टेंशन, डिप्रेशन, माइंड डिस्टर्ब होना शुरू होगा। लेकिन यहाँ पे सूरत हाल कुछ अजीब है और यहाँ मैंने कहा था ना कि राहु का वीनस में आना मीडिया के लिए और अब सोशल मीडिया के लिए भी काफ़ी मुश्किलात आगे बढ़ने जा रही हैं। वो वीनस जब नीच का होगा ना, तो यहाँ आपको कई चैनल्स भी, कई मीडिया पर्सन भी और कई यूट्यूबर्स भी टेंशन में नज़र आएंगे। अब आपको चैनल्स और शक्ति नज़र आएगी आपको बढ़ती। बात करें जगह के जो बड़े प्लैनेट्स हैं, प्लूटो, कैप्रिकॉर्न, जो पावर, सत्ता का घर, प्लूटो के यहाँ पे आना
اور 18 سال تک ادھر ہی رہنا، یعنی 2038 تک دنیا کے جتنے بھی یہاں پر جو تاناشاہ تھے نا، جو اپنا ڈکٹیٹر کہہ لیں، تاناشاہ کہہ لیں، جو بنے ہوئے تھے یہاں پر، ان کی کرسیاں ہلنے والی ہیں. اب میں آپ کو بتا دوں، اب وہ جو ایک لمبے عرصے کی پلاننگ کر کے بیٹھے ہوئے تھے نا، جو پلان کر کے بیٹھے تھے، اور ایک لمبے عرصے سے ہمارے ہاں بھی جو چل رہا ہے نا کھیل، بس کھیل کا بھی اینڈ ہونے والا ہے. اب یہ جو پاور جو ہے نا، یہ شفٹنگ ہونے جا رہی ہے. جیسے ہم زندہ مثال دیکھیں گے یوکرین اور رشیا کی جنگ کا. رشیا بھی ایک اپنا پلان لے کے بیٹھا ہوا یورپ والوں کے لیے، سردیوں کا انتظار ہو رہا ہے. اب دیکھتے ہیں یورپ کس طرح بچتا ہے اس مسئلے سے. لیکن اس وقت رشیا پرابلم ہے، اور پوتن خاص طور پر پرابلم ہے. کیونکہ پلوٹو تو یہی کرے گا. کس طرح چھوٹے سے ممالک کے یوکرین کی انٹیلیجنس، جو وہاں کی خفیہ ایجنسی ہے، کس طرح اس نے کھیلا اور کس طرح بڑی طاقت کو مارا، یہ بڑا ایک سین تھا. اور بے شک اس میں بیرون ملک کے بھرپور ہاتھ اس کے ساتھ جو دے رہے ہیں، وہ بھرپور دے رہے ہیں، بھرپور ساتھ دیا انہوں نے. اور پھر جو انہوں نے خود وہاں کی جو خفیہ ایجنسی نے پلان کر کے مارا ہے، وہ بڑا کمال کا سین تھا، بڑا زبردست سین تھا. ایک ہمارے ہاں کچھ اور ہی کر رہے ہیں. وہ کس طرح اپنے ملک کو بچا رہے ہیں، اور ہمارے ہاں کس طرح اپنے ملک کو برباد ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. یہ ہماری بدقسمتی ہے. ہم کیوں بدقسمت؟ طوفان آتے ہیں تو یہاں دھندے بننا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہاں آج بڑا اچھا ایک سوال کیا ایک لڑکے نے کمنٹس پہ، کہ گرین کے متعلق انہوں نے سوال کیا، بڑا خوبصورت سوال کیا. کہ گرین سے صاف لکھا ہوا ہے کہ انسانوں کے لیے نہیں ہوتا، لیکن بالکل بہت خوبصورت ایسے ہی ہوتا ہے. میں اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ ان کی ویڈیو بناؤں گا، اور جو ٹائم پر انہوں نے سوال کیا اس بل کے متعلق وہ بھی دیکھیں گے، اور گرین کے متعلق. کیونکہ گرین جو ہے اس کو تو اللہ تعالیٰ کی آیت کہا جاتا ہے، اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی. جب گرین آئے گا اس کے اوپر ڈیٹیل سے ویڈیو بنائیں گے، اس میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا. انہی کے جو بڑا تو کا نام مجھے یاد نہیں ہو کیا، لیکن بہت خوبصورت سوال تھا ان کا. اب یوکرین میں جو کچھ ہو رہا ہے، اور آگے جو سین آگے جانے والا ہے، کیونکہ پلوٹو نے تو یہاں پہ دنیا کا نقشہ بدل دیا. اور اب جو بادشاہ بنے ہیں انگلینڈ کے، ان کے لیے بھی کوئی زیادہ اچھا ٹائم آگے نہیں ہے. یہ بھی کیونکہ 2026 تک بہت سی چیزیں ہونی ہیں. یہاں جو تبدیلی حالات کی ہو رہی ہیں، یہاں میرا مشورہ ہے کہ یہاں آپ صرف ویٹ کریں. اگریشن میں آنے سے کچھ نہیں ہوگا. جو خان صاحب اس وقت اگریشن میں آئے ہوئے، یہاں غلطی کا ویٹ کریں. غلطی تو وہ کریں گے، کیونکہ چولی دامن کا ساتھ ہے مرکری کا، اور نون لیگ کا، اور پی ڈی ایم کا بھی. تو غلطی تو کریں. یہاں آپ کو صبر اور پیشنٹ کے ساتھ بیٹھنا ہے. یہاں کوئی بھی لیا گیا ایکشن گلے پڑ سکتا ہے. تو چیزوں کو بہت سوچ سمجھ کر اور بہت دیکھ بھال کر کے، کیونکہ سن تو ڈکلائن کی طرف جا رہا ہے سیٹرن کے ساتھ، اس کے بعد اس نے لبرا میں جانا ہے. تو حالات تو اپنے آپ بنتے چلے جائیں گے. آپ نے صحیح ٹائم پر صحیح ہٹ مارنی ہے. اور گورنمنٹ کے لیے یہاں پہ میں نے کہا نا کہ کال پرش کنڈلی کو اگر ہم دیکھتے ہیں، جو برج حمل سے شروع ہوتی ہے، تو اس کے دوسرا گھر ٹورس کا بنتا ہے جہاں مارس ہے. تو یہاں تو ہر کوئی اگریشن میں آئے گا، ہر کوئی جذباتی ہوگا. آگے جیسے بار بار میں ایک چیز کہتا ہوں کہ عدلیہ کے لیے آگے بڑا ہی مشکل اور بڑا ہی ٹف ٹائم آ رہا ہے، اور ان کا کمفرٹ بڑا بری طرح تباہ ہوگا. بڑا پریشر آئے گا ان کا، کیونکہ جو لانے والے ہیں اور وہ بھی پھنس گئے بری طرح. کیونکہ ڈر اور خوف، ایک خوف تھا نا، ایک ڈر تھا، ایک خوف تھا، وہ ختم ہو چکا ہے. اب جب یہ ختم ہو گیا نا، تو اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہو جائے گا. یہ چیزیں چاروں طرف سے گھیر کے آئیں گی. آپ اس کو اب رکھنا بھی چاہیں گے تب بھی مشکل ہے، اس کو ختم کرنا چاہیں گے تب بھی مشکل ہے. کیونکہ یہاں خواہشات جو ہے
نہ ابھی تک عمران صاحب کی پوری ہوئی, نہ خواہشات گورنمنٹ کی پوری ہوتی نظر آ رہی, اور نہ یہ خواہشات ان کی پوری ہوتی نظر آ رہی. ہونا کچھ اور ہی اب, کیونکہ پلان چینج ہوگا. فرسٹ کے بعد جیسے ہی مرکری طلوع ہوگا تو پلاننگ میں چینجنگز آئیں گی. پھر یہاں تو صبر کے ساتھ آپ کو ذرا پیشنٹ کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. یہاں غلطیاں ہوں گی, اور جو بولے گا غلطی کرے گا, جو جذبات میں آئے گا غلطی کرے گا, کیونکہ سیکٹر نے نہیں چھوڑنا. سیکٹر نے تو کرم کا حساب لینا. جوپیٹر جو ہے پائسز میں بیٹھا ہے, نیپچون کے ساتھ بیٹھا ہے. اسی طرح آندھی اور طوفان اور سیلاب تو آتے رہیں گے, اور عذاب اللہ کے بڑھتے رہیں گے. ابھی تو پانی کے اندر کوئی خوراک کو لے کر کوئی پھڈا نظر آئے گا, اور یہ بڑھ رہا ہے آگے. فوڈ کرائسس آگے بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے آگے, اور پاکستان میں حالات بہت تیزی کے ساتھ. کوئی یہاں پر تو دنیا پناہ مانگتی ہے کہ اللہ کی آفتوں سے بچے, چاہے وہ ارتھ کوئک ہے, چاہے وہ سیلاب ہے. ہمارے ہاں تو دھندا بن جاتا ہے, لیکن بہت سے لوگ ہیں جو جہنم وہ کرتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں پہ بہت سے حکومتوں کے لیے میں اب کیا کہوں گے, یہاں پہ دھندا بن رہا ہے. اور وہ دیکھیں گے اب چیزیں ایسے کنٹرول سے باہر ہوں گی, کیونکہ سین کا تعلق گورنمنٹ سے ہوتا ہے. سیٹرن از ٹرائنگ ہے, مارس ساتھ بیٹھا ہوا ہے. مارس اگریشن ہے, کہاں چھوڑے گا. اب مارس جو ہے 15 اکتوبر کے بعد اس نے جمنائی میں جانا ہے, جہاں پلاننگ چینج ہوگی, جہاں وہ کرج کے گھر میں آئے گا, پھر کرج دکھائی دے گا. ابھی تو صبر ہی چاہیے, ابھی تو صرف ویٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ غلطی بہت بڑی غلطی اور بلنڈر ہونے والا ہے, اور وہ ہوگا, اس کا ویٹ کرنا ہے آپ نے. اگر اسی طرح جذبات میں آ کے بولتے رہے, ایکس وائی کا نام لیتے رہیں گے, تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یا تو بولیں نا, تو بولنے تو پورا بول لیں. یہاں چیزیں پرابلم آئے گی. یہاں پر گورنمنٹ کے لیے بڑے لیول, کیونکہ گورنمنٹ کے جو پی ڈی ایم ہے, اس کے اندر تھوڑا سا جو ہے وہ جنرلی ایک تو کسی کے کہنے پہ بیٹھے ہوئے نا, کچھ اب اندر سے آوازیں اٹھی. جیسے میں نے کہا تھا نا کہ اب پارٹیوں کے اندر سے آواز بغاوتیں آپ کو نظر آئیں گی. پارٹیوں کے اندر سے, میں خالی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہا, میں تمام پارٹیوں کی بات کر رہا ہوں. اندر سے حالات آپ کو خراب نظر آئیں گے. لوگ اب بولتے ہوئے نظر آئیں گے بہت بڑے لیول کے اوپر. اور عوام کا ریئیکشن, کیونکہ عوام سڑکوں پہ نظر آ رہی ہے اس وقت, وہ چاہے پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی ہو. پاکستان کے لیے مشکلات بڑے لیول کے اوپر آ رہی ہیں. یہاں نخرے نہیں ختم ہو رہے, یہاں پہ سیلاب میں ملک ڈوبا پڑا ہوا, تباہ ہوا, اور یہاں پہ خواہشات ہی نہیں ختم ہو رہی. خواہشات بھی ایسی عجیب و غریب جس کے ضرورت نہیں ہے, وہ ہو رہی ہیں. اب وینس کا تعلق تو ویکل سے ہے نا, وینس کا تعلق پیسے سے بھی ہے, وینس کا تعلق فیمیل سے, اور فیمیل کے لیے آگے بہت مشکل ٹائم آنے والا ہے. کوئی بڑا مس ہے فیمیل کو لے کے کسی جگہ ہو سکتا ہے, اس سے بھی بہت کیئرفل ہو کے. اور ویکل ہی ہے نا, ورگوں میں جا رہا ہے, تو جو خواہشات ہے نا یہ بھاری پڑ سکتی ہیں, اور بڑی بھاری پڑ سکتی ہیں. یہاں چیزیں جو ہے آپ کو بڑا کنٹرول میں لے کر چلنا پڑے گا. یہاں سیکھنا پڑے گا یوکرین سے کہ کس طرح ملک کا دفاع کیا جاتا ہے. اور رشیا میں پوٹن کے لیے, اور آگے جتنے بھی بڑے ملک میں تانے شاہ ہیں جہاں پہ بیٹھے ہوئے, چائنا کے لیے اپنی ایک بہت بڑی پرابلم کھڑی ہونے والی ہے. اور امریکہ میں تو میں نے اس سے پہلے بھی کہا, صورتحال بہت حد تک تبدیل ہونے والی ہے, بڑی لیول کا چینج وہاں پر بھی آنے والا ہے. تو جو تانا شاہ جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور جہاں پر ایک ڈکٹیٹرشپ تھی, یہاں پر وہاں سوالیہ نشان لگنے والے ہیں. یہاں اب اس سے بات نہیں بنے گی یہ چلے گئے وہ آگے, وہ چلے گئے وہ آگے, وہ گئے تو یہ آ گیا, 3 سال کے بعد یوں ہو گیا وہ ہو گیا. وزیر اعظم 5 سال ہی نہ پورے کرے, اور یہاں پر 3 سال والے 5 سال پورے کرے. اب یہ کہانیاں نہیں چلیں گی یہاں پر. اب قانون بنیں گے بڑے سخت قسم کے.
2/3 मेजोरिटी से भी तभी होगा जब लॉ और कानून, और जो सन ग्रेन लगता है ना, वहां कानून बनते हैं। दुनिया में कानून चेंज होता है, क्योंकि इंसान का बना हुआ कानून है ना, ये चेंज होता रहता है। कानून तो वो है जो मेरे अल्लाह का जो शुरू डे से लेकर आज तक चल रहा है, वही चलेगा ताकि क़यामत तक चलेगा। ये इंसानों के बने हुए कानून है। तो ये वो ग्रेन लगते हैं तो दुनिया में बड़े लेवल के ऊपर कानून चेंज होते हैं, लॉ बनते हैं। और जहां जहां ग्रेन लगेगा, जिन जिन नक्षत्र पर, उसको डिटेल के साथ बताऊंगा। लेकिन अब चीजें ताश के पत्तों की तरह खिल रही हैं और बिखर रही हैं। अब तेजी के साथ काम बिगड़ने वाला है। चीजें जो संभालना चाह रहे हैं ना, मैंने कहा था कि हर चीज का एक वक्त मुकर्रर होता है। अब कहा थे हमारे यहाँ तो ये भी कहा जाता था कि जी बच्चे 2 महीने बाद आवाम भूल जाएगी। आज अक्टूबर आने वाला, खान साहब पूरे अरूज पे हैं, आर पार नहीं हो रहे कि आर होंगे पार होंगे। नवंबर, खान साहब को अपनी हेल्थ का बहुत ज्यादा ख्याल रखना पड़ेगा, जैसे वीनस 12वें घर में आएगा। हेल्थ को लेके प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं और कोई हादसा हो सकता है। और ये मैंने कहा भी बड़े लेवल के बड़ी शख्सियत के लिए अभी और ख़तरा बाकी है। पाकिस्तान की भी बड़ी शख्सियत के लिए मुश्किलात हैं, अब बड़े लेवल पे हैं और बहुत हद तक हैं। तो यहाँ चीज़ें अवाम को अब परेशानी जो है, क्योंकि अवाम का ताल्लुक मून से भी और सैटर्न से भी है, वो भी टफ टाइम है, अभी बड़ा मुश्किल टाइम। अभी मून मार्स का एग्रेशन है ना आजकल अवाम, और ये बिजलियों के बिल अवाम का जुलूस निकाल दिया, क्योंकि उनको इसलिए परेशानी नहीं होती कि उन्हें यूनिट, अब कहते हैं कि जी वापडा के जो एम्प्लॉय हैं उनके यूनिट माफ हों। भाई यहाँ पे तो बहुत से हैं जो वापडा में एम्प्लॉय नहीं है, उनको पता नहीं कितने हजार यूनिट मिलते हैं और बिला वजह मिलते हैं, और फिर 130 नंबर पे है। और बहुत से लोग हैं जिन्हें यूनिट फ्री मिलते हैं यहाँ पर, जिनका कोई ताल्लुक नहीं वापडा से, लेकिन फ्री यूनिट मिलते हैं यहाँ पर। तो जब खत्म होगा तो फिर सबका बहुत कुछ खत्म होगा। फिर खाली यूनिट ही नहीं खत्म होगा बिजली का, फिर गैस भी खत्म होगी, फिर प्रॉपर्टियाँ भी तो बिकती हैं हमारे यहाँ पे, मिलती हैं, फिर वो भी खत्म होगा। खत्म तो फिर सब कुछ ही होगा, और होगा, वो दिन भी आएगा। बस हमारे यहाँ पे जो कौन है ना कि जल्दबाजी, ले जी ये हो गया भाई, ये हो गया, बहुत कहानी जो बनाते हैं। यहाँ अनप्रेडिक्टेबल हालात हैं। 24 के बाद वीनस वर्गो में आएगा, तो सिनेरियो टोटल डिफरेंट होगा। और अक्टूबर, जो कुछ अक्टूबर में होगा, या आखिरी इन 8-9 दिनों सितंबर में, उसके हालात पूरी तरह बनते हुए आपको दिखेंगे भी और नजर आएंगे। यूक्रेन से सीखना पड़ेगा, जहां एक छोटे से मुल्क की एजेंसी ने अपने मुल्क का ऐसा दिफा किया कि आप सोच भी नहीं सकते। और हमारे यहाँ मुझे नहीं इजाजत, लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के बटन को जरूर दबाइएगा। अल्लाह।